अस्सलाम वालेकुम डियर लर्नर्स, कैसे हैं आप सब? दिस इज मी दानिश अजीज एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल स्टडी स्टेशन। आई वेलकम टू ऑल ऑफ यू ऑन माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे एंड प्रे टू अल्लाह मे अल्लाह ऑलवेज कीप यू हैप्पी एंड हेल्दी। डियर व्यूअर्स, एज यू नो इन आवर लास्ट वीडियो वी हैड डिस्कस्ड अबाउट जलालुद्दीन रूमी। पिछली वीडियो के अंदर हमने जलालुद्दीन रूमी साहब की बायोग्राफी पढ़ी और इनकी छोटी सी लेकिन माने से भरपूर मैसेज से भरपूर एक पोएम डिस्कस की थी जिसका नाम था स्टोन आइड आइज। सो इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस वन ऑफ हिज नेक्स्ट पोएम। इस वीडियो के अंदर हम उनकी अगली पोएम को डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही कमाल, बहुत ही शानदार अल्फाज के अंदर लिखी गई है। इस पोएम का टाइटल है जी आनियो रूल। जी, रूल का मतलब क्या होता है? रूल का मतलब होता है दस्तूर या असूल या अकीदा। अब एक ऐसा अकीदा जो नया है, एक ऐसा असूल जो नया है, एक ऐसा दस्तूर जो कि बिल्कुल नया है। इट मीन्स कि एक पुरानी चीज थी, उस पुरानी चीज को आप भूल चुके हैं और आपके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन कौन सी आई है? एक नई चीज की ट्रांसफॉर्मेशन आई है। इस पोइम के इस नज़म के अंदर उन्होंने हमें रूहानी सफर के बारे में बताया। इस नज़म के अंदर उन्होंने हमें बताया कि किस तरह से हम चीज़ों को, पुरानी चीज़ों को, पुराने अकीदे को छोड़ के नए अकीदे को एक्सेप्ट कर सकते हैं। अब बाकी कौन सी चीज़ें हैं वो इंशाल्लाह हम उनकी इस नज़म को पढ़ने के बाद डिस्कस करेंगे। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ उनकी नज़म आनी और रोल की तरफ। जी, तो जलालुद्दीन रूमी साहब इस नज़म में क्या फरमाते हैं? इट इज़ द रूल विद द ड्रंकर्ड्स टू फॉल अपॉन ईच अदर। इट इज़ द रूल, ये एक दस्तूर है, ये एक असूल है, ये एक अकीदा है। विद ड्रंकर्ड्स, ड्रंकर्ड्स कहते हैं शराब पीने वाले, नशा करने वाले। नशा करने वालों के साथ या शराब पीने वालों के अंदर एक दस्तूर बना होता है, असूल बना होता है, जो फॉल अपॉन ईच अदर, कि वो नशा करने के बाद, शराब पीने के बाद एक दूसरे के ऊपर गिर पड़ते हैं। अब याद रखिएगा, फिलॉसफी के अंदर, सूफीज़म के अंदर शराब अक्सर खुदा की मोहब्बत का सिंबल होती है। सूफीज़म के अंदर अगर आप शराब को देखें तो ये एक सिंबल के तौर पे ली जाएगी, और ये सिंबल किस चीज़ का? खुदा की मोहब्बत का। कि जब बंदा खुदा की मोहब्बत हासिल कर लेता है तो वो एक मजनू की टाइप बन जाता है और वो एक दूसरे के ऊपर ऐसे गिरता है जैसे उसे दुनिया की खबर ही नहीं। रूहानी नशा जब भी आपको लग जाता है तो आप मस्त हो जाते हैं, आपके अंदर से ईगो खत्म हो जाती है, आपके अंदर से खुद गर्जी खत्म हो जाती है। जिस तरह शराबी शराब पीने के बाद, नशेई नशा करने के बाद एक दूसरे के ऊपर गिरते हैं, उनके अंदर कोई भी चीज़ बाकी नहीं रहती। इसी तरह खुदा की मोहब्बत हासिल करने वालों के अंदर ना ईगो रहती है, ना खुद गर्जी रहती है, ना तकब्बुर रहता है। टू कर्व, वो लड़ाई झगड़े करते हैं। नशा करने वाले, शराब पीने वाले लड़ाई झगड़ा करते हैं, मीन्स के खुदा की मोहब्बत हासिल करने वाले लड़ाई झगड़ा करते हैं। बिकम वायलेंट, और हंगामा करते हैं, शोर करते हैं। एंड मेक अ सीन, और वो एक सीन बनाते हैं। अब शराबी जब शराब पी लेगा तो वो लड़ाई झगड़े करेगा, बिला वजह दूसरों को मारेगा, पीटेगा, बिला वजह शोर करेगा और एक किस्म का सीन क्रिएट करेगा। जब इंसान खुदा की मोहब्बत हासिल कर लेता है तो उसका हाल भी उसी तरह का हो जाता है। लोग उसके अंगेस्ट हो जाते हैं जिसकी वजह से वो दूसरों से लड़ाई करता है, उनका हाल भी बिल्कुल शराबी की तरह ही हो जाता है। द लवर, मोहब्बत करने वाले, आशिक, इज इवन वर्स, ज्यादा बदतर होते हैं देन अ ड्रंकर्ड, शराब पीने वालों से। और जो आशिक होते हैं वो शराब पीने वालों से ज्यादा बदतर होते हैं, ज्यादा हौलनाक होते हैं। मीन्स के जो खुदा का जिनको इश्क लग जाता है वो शराबी तो कुछ भी नहीं, वो उनसे भी ज्यादा मस्त हो जाते हैं। आई विल टेल यू, मैं तुम्हें बताऊंगा, वट लव इज, कि इश्क होता क्या है, मोहब्बत होती क्या है। टू एंटर अ माइन ऑफ गोल्ड, टू एंटर, एक आशिक जो होता है वो इसी तरह होता है जिस तरह वो दाखिल हो गया हो, अ माइन, एक कान में, ऑफ गोल्ड, सोने की। जो एक आशिक होता है जिसको खुदा का इश्क लग जाता है वो ऐसे ही होता है जैसे वो सोने की कान के अंदर, सोने की माइन के अंदर दाखिल हो गया हो। एंड व्हाट इज दैट गोल्ड, और वो सोना कौन सा? अब देखिए, जो सोना निकलता है वो जमीन के अंदर से निकलता है, जमीन हमारे पाँव के नीचे होती है। अब उस जमीन को खोदेंगे तो सोना बाहर निकालेगा। इट मीन्स कि जो खुदा बसता है वो इंसान के दिल के अंदर बसता है। अगर हम अपने जिस्म को निचोड़ेंगे, अपने जिस्म को खोदेंगे, तभी खुदा बाहर निकलेगा, तभी खुदा अपना जलाल कमाल दिखाएगा, तभी हम इश्क हकीकी तक पहुंच सकते हैं। सेकंड स्टैंजा,
The lover is the king above all kings. جو عاشق ہوتا ہے وہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہوتا ہے. جو عشق حقیقی کے رنگ میں رنگ جاتا ہے تو دنیا کے جتنے بھی بادشاہ ہوتے ہیں اس کے تابع ہو جاتے ہیں, اس کے ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. یہ عشق مجازی کی اتنی قوت, اتنی طاقت ہوتی ہے کہ دنیا کی جتنی بھی طاقتیں ہوں گی وہ اس کے زیر ہو جائیں گی. Unafraid of death, اور موت سے وہ کبھی بھی نہیں ڈرتا. Not at all interested, اور نہ ہی وہ دلچسپی لیتا ہے in a golden crown, سونے کے تمغے سے یا سونے کے تاج سے. جو عشق حقیقی کو حاصل کر لیتا ہے اس کے لیے دنیا کی چیزیں معنی نہیں رکھتی. ورڈلی جو تھنگز ہیں وہ ان سے کنارہ کر دیتا ہے, چاہے وہ کتنی ہی قیمتی نہ ہو, وہ ان کے اندر دلچسپی نہیں لیتا, نہ ہی اس کو موت کی فکر ہوتی. وہ تو بس یہی چاہتا ہے کب اس کو موت آئے وہ اپنے خدا سے جا ملے. The dervish has a pearl. درویش صوفی مسٹک has a pearl, اس کے پاس ایک موتی ہے. Concealed, جو اس نے چھپایا ہوتا ہے. Under his patched cloak. Patched کہتے ہیں پھٹا پرانا, cloak چوگا. جو فقیروں نے چوگا پہنا ہوتا ہے اس کو cloak کہتے ہیں. کہ جو ایک درویش ہوتا ہے ظاہری طور پر تو وہ بڑا ہی ایک عجیب سی مخلوق نظر آتی ہے. پھٹے پرانے کپڑے ہوں گے, حلیہ بڑا ہی خراب سا ہوگا, لیکن درویشوں کے اس چوگے کے اندر ایک موتی ہوتا ہے جو کہ بڑا قیمتی ہوتا ہے, اور وہ موتی عشق حقیقی ہوتا ہے, خدا کی محبت ہوتی ہے جو کہ کسی بھی انسان کے پاس نہیں ہوتی. Why should he go begging door to door? تو وہ کیوں جائے گا بھیک مانگنے دروازے سے دروازے تک. وہ بندہ جس کے پاس عشق حقیقی ہوگا وہ در در بھٹکے گا نہیں. وہ درویش جس کے پاس ایک قیمتی موتی ہوگا وہ دروازے دروازے مانگنے کیوں جائے گا, جب کہ اس کے پاس سب سے قیمتی چیز موجود ہے تو وہ کبھی بھی دروازے سے دروازے تک مانگنے کے لیے نہیں جائے گا. تھرڈ سٹینزا, لاسٹ نائٹ, پچھلی رات, مینس کہ تھوڑا عرصہ ہوا. دیٹ مون, وہ چاند, مینس کہ روحانی خدا, کیم along, میرے پاس آیا. پچھلے رات یا کچھ دن پہلے مجھے وہ چاند نظر آیا, مینس کہ عشق مجاز, عشق حقیقی کیا جو سفر ہے وہ میرے قریب آ گیا تھا. ڈرنک, میں نشے میں تھا, مینس کہ مجھے خدا کی محبت حاصل ہو چکی تھی. ڈراپنگ کلوتھ ان دا اسٹریٹ, ڈراپنگ کلوتھ, کپڑے اتار دیے, ان دا اسٹریٹ, گلے کے اندر. اور جو اس نے ایک گھونگھٹ پہنا ہوا تھا دنیا کا وہ اس نے اتار دیا, کیونکہ اسے عشق حقیقی حاصل ہونے والا تھا, اور عشق حقیقی دل سے حاصل کیا جاتا, دنیاوی چیزوں سے حاصل نہیں کیا جاتا. گیٹ اپ, اٹھو, آئی ٹولڈ مائی ہارٹ, اور میں نے اپنے دل سے کہا. جب میں نے تن سے دنیا کو اتار دیا, ظاہری طور پر دنیا کو پھینک دیا, تو میں نے اپنے دل سے پکارا, اٹھو, اب وقت آ چکا ہے عشق حقیقی کو گلے لگانے کا. گیو دا سول, میری روح کو دو, a glass of wine, ایک شراب کا گلاس. شراب کا گلاس مینس کہ عشق حقیقی, خدا کا عشق کا ایک گلاس دو. میں نے اپنے دل سے کہا کہ میری روح کو ایک جام دو, خدا عشق, خدا کا عشق دو, خدا کی محبت دو. The moment has come, اب وہ وقت آ چکا تھا to join, کہ میں شامل ہو جاؤں, نائٹ اینگل, نائٹ اینگل کہتے ہیں بلبل کو, in the garden, باغ کے اندر. باغ کے اندر جو بلبل ہوتی ہے بڑی ہی خوبصورت لگتی ہے. باغ کے اندر بلبل کا ہونا عشق حقیقی کے اندر شامل ہو جانا, خدا کی محبت کے اندر رنگ جانا. اب وہ وقت آ چکا تھا کہ میں عشق حقیقی سے رنگنے والا تھا. ٹو ٹیسٹ شوگر, میں شوگر, چینی, مٹھاس چکھنے والا تھا. ود دا سول پیرٹ, اپنے روح والے طوطے کے ساتھ. میں اپنی روح سے خدا کا عشق, میں اپنی روح سے اللہ تعالیٰ کی مٹھاس, میں اپنی روح سے اللہ تعالیٰ کا بندہ بننے جا رہا تھا, اور وہ وقت قریب آ چکا تھا. لاسٹ اینزا, I have fallen, میں گر چکا تھا. دنیا کے اندر رہ رہ کے, دنیاوی خواہشات کر کر کے میں ختم ہو چکا تھا. With my heart shattered, اور میرے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے. میں گر چکا تھا اور میرے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے. جب ایک چیز کے ٹکڑے ہوتے, it means you are going to get a new shape, آپ ایک نئی شکل کے اندر آنے والے. جب میرے دل کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے تو مجھے ایک نئی شکل ملنی تھی. ظاہری بات ہے جب آپ ٹوٹ جاتے ہیں تو آپ اللہ کے سامنے سجدہ کرتے ہیں تاکہ آپ کا ٹوٹا ہوا دل جڑ سکے. Where else, تو کہاں پر میں یہ دل جوڑوں گا. But on your path, لیکن ایک تمہارا ہی تو راستہ ہے, ایک تمہارا ہی تو پاتھ ہے جس پہ چل کے میں اپنے دل کو جوڑ سکتا ہوں. And I broke your bowl, اور میں نے تمہارا برتن توڑ دیا. ظاہری عبادت کر کر کے کہ جس کا کوئی مقصد بھی نہیں تھا, تو میں نے جو تمہارا یقین تھا, تمہارا عقیدہ تھا, وہ توڑ دیا. مینس کہ دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگا, ظاہری عبادت کی, دل کو صاف نہ کیا, تو جو میرا برتن تھا وہ ٹوٹ چکا. ڈرنک, اور میں نے شراب پی, میں نے خدا کی محبت حاصل کی. مائی آئیڈل, آئیڈل کہتے ہیں بت کو, مینس کہ میرا جو ڈھانچہ, جسمانی ڈھانچہ, ساتھ اس کو بھی میں نے پلائی.
میں نے خود شراب پی، عشق حقیقی حاصل کیا اور اپنی روح کو بھی پلائی. سو ڈرنک، اور میں اتنی زیادہ پیتا گیا، اتنا زیادہ اللہ کا عشق حاصل کرتا گیا کہ میں اس کے اندر ہی رنگتا گیا. ڈونٹ لیٹ می بی ہارمڈ، اب مجھے تکلیف مت دیجیے گا. اب تو میں آپ کا عاشق بن چکا ہوں، اب میں نے آپ کا عشق حاصل کر لیا، اب میں آپ سے محبت کے رنگ میں رنگ چکا ہوں، اب مجھے تکلیف مت دیجیے گا. ٹیک مائی ہینڈ، مجھے تھام لیجیے، میرے ہاتھ کو پکڑ لیجیے، مجھے بھی ان خوش قسمتوں کے اندر کر دیجیے جن سے آپ محبت کرتے ہیں. نیو رول، اب وہ ایک نیا اصول بن چکا ہے. نیو لا، ایک نیا قانون بن چکا ہے. ہیز بین بورن، وہ پیدا ہو چکا ہے. میں نے اپنے پرانے عقیدوں کو، پرانے اصولوں کو توڑ دیا. اب میں اپنی زندگی کے اندر ایک نیا اصول لانا چاہتا ہوں، اور اس نے پیدائش جنم لے لیا ہے. بریک آل دا گلاسز، میں نے وہ سارے شیشے توڑ دیے، گلاسز توڑ دیے ہیں. اینڈ فال ٹوارڈ دا گلاس بلوور، اور بلوور سوری. بریک آل دا گلاسز، میں نے وہ سارے گلاسز توڑ دیے ہیں. اینڈ فال ٹوارڈ، اور میں جھک گیا ہوں دا گلاس بلوور، گلاس کو بنانے والے، شیشے کو بنانے والے کا. مینس کہ میں نے دنیا کی جو چیزیں تھی، دنیا کی جو ڈیڈس تھی، دنیا کی جو نیڈس تھی، ہر ایک چیز کو توڑ دیا، اور جس نے اس دنیا کو بنایا میں اس کے سامنے جھک گیا. جی ڈیویورز، یہ تھی باب اللہ شاہ کی بہت ہی شاندار، بہت ہی ٹرانسفارمیشن والی اور ایک اخلاقی سبق سکھانے والی پوائم نیو رول، ایک نیا اصول. تو ہمیں بھی اس نظم سے یہی پتہ چلتا ہے کہ جو بھی ہمارے پرانے عقیدے ہیں، جھوٹے عقیدے ہیں، جو ہم ظاہری عبادت کرتے ہیں، ان تمام چیزوں کو ختم کر کے اپنے اندر ایک نیا اصول، ایک نیا رول ڈیولپ کریں. اور وہ ایسا رول ہونا چاہیے جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی محبت کے قریب کر دے، جو ہمیں عشق حقیقی کے قریب کر دے، جو ہماری روح کے سفر کو خدا کی طرف موڑ دے. ہمیں اپنے اندر ایسا ایک نیا اصول پیدا کرنا چاہیے. سو دس واز ہز پوئم، سیکنڈ پوئم. تو یہ تھی جلال الدین رومی صاحب کی دونوں پوئم جو کہ ہم نے ڈسکس کر لی. انشاءاللہ we will see you with our new poet in our next video. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ.